بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ان لوگوں کو کھونے سے ڈرو جن کے نزدیک دوستی کے رشتے خون کے رشتوں سے زیادہ عزیز ہوتے ہیں. ہمیشہ ایسے شخص کو چنا کرو جو آپ کو عزت دے، کیونکہ عزت محبت سے کہیں خاص ہوتی ہے. محبت سب سے کرو، لیکن اس سے اور بھی زیادہ کرو جس کے دل میں تمہارے لیے تم سے بھی زیادہ محبت ہو. دنیا کا سب سے خوبصورت پودا محبت کا ہوتا ہے، جو زمین میں نہیں بلکہ دلوں میں اگتا ہے. جس کو تم سے سچی محبت ہوگی، وہ تم کو فضول اور ناجائز کاموں سے روکے گا. جس کو اپنے چھوڑ دیتے ہیں، وہ غیروں کے ہاتھ لگ جاتا ہے. محبت کی پہلی شرط عزت ہے. جو عزت نہیں دے سکتا، وہ سچا پیار بھی نہیں دے سکتا. محبت کبھی کبھی یقین کی سب سے اونچی سیڑھی سے اتنے زور کا دھکا دیتی ہے کہ انسان ساری زندگی کسی پر بھروسہ نہیں کر سکتا. اگر محبت ان سے نہ ملے جن سے آپ پیار کرتے ہو، تو پھر محبت اس کو ضرور دینا جو آپ سے پیار کرتے ہیں. جو شخص تمہارا غصہ برداشت کر لے اور ثابت قدم رہے، وہ تمہارا سچا دوست ہے. دوستی اور محبت صرف زبان تک رہ گئی ہے اور دل کینے سے بھرے ہوئے ہیں. تم کسی کو چاہو اور وہ تمہیں ٹھکرا دے، تو یہ اس کی بدنصیبی ہے. اور اس کے بعد تم اس کو زبردستی اپنانا چاہو، تو یہ تمہارے نفس کی ذلت ہے. بدترین دوست ہے وہ جس کی خاطر تکلف کرنا پڑے. اتنے خشک نہ بنو کہ توڑ دیے جاؤ، اور اتنے نرم نہ بنو کہ نچوڑ لیے جاؤ.